وہی بگڑیاں بنانے والا ہے، اس کے علاوہ کوئی مشکل کشا نہیں، کوئی حاجت روا نہیں، کوئی مشکلوں کو حل کرنے والا نہیں، کوئی نفع اور نقصان کا مالک نہیں، کوئی سننے والا نہیں، یہی دعوت محمد رسول اللہ نے دی صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس دعوت کا اعلان کیا کہ قولوا لا الہ الا اللہ، کہ لوگو اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، اللہ کے علاوہ کوئی مشرکوں کو حل کرنے والا نہیں، کوئی نفع کا مالک نہیں، جن کی تم عبادت کرتے ہو، نہ یہ سن سکتے ہیں، نہ دیکھ سکتے ہیں، نہ دے سکتے ہیں، نہ لے سکتے ہیں۔ اس دعوت پر اہل شرک کو آگ لگ جاتی ہے، ان کی نیندیں حرام ہو جاتی ہیں، اہل شرک کے تمام قبائل اٹھ کر رات کو اللہ کے نبی کے گھر کا محاصرہ کر لیتے ہیں کہ یہ دعوت ہمارے بزرگوں کی توہین ہے، ہمارے بتوں کی توہین ہے، جن کو ہم معبود مانتے ہیں یہ دعوت ان کے خلاف جاتی ہے، سر جوڑ کر بیٹھ جاتے ہیں اور ارادہ کرتے ہیں کہ آج محمد کو قتل کر دیں گے صلی اللہ علیہ وسلم۔ ادھر رات کے اندھیرے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی کو اپنے بستر پر لٹاتے ہیں، اپنی چادر ان کے بدن پر ڈال دیتے ہیں اور گھر سے نکلنے کا ارادہ کرتے ہیں، حکم مل جاتا ہے، اللہ قرآن نازل کر دیتا ہے، وَجَعَلْنَا مِن بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِن خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ۔ اہل شرک جو نبی کو قتل کرنے کے لیے آئے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھ میں مٹی لیتے ہیں اور ان کے سروں پر ڈال دیتے ہیں، وَجَعَلْنَا مِن بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِن خَلْفِهِمْ سَدًّا، اللہ ان کے آگے سے اور ان کے پیچھے سے آڑ لگا دیتا ہے، وہ دیکھ نہیں سکتے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر سے نکل کر ہجرت کے لیے نکل جاتے ہیں۔ اسی دعوت کی بنیاد پر اللہ کے نبی کو قتل کرنے کے لیے مشرکین مکہ جمع ہو جاتے ہیں۔ وہ دعوت کیا ہے؟ قولوا لا الہ الا اللہ۔ اور ان کا عقیدہ کیا تھا؟ ومن يدعو مع الله الها اخر۔ ان کے عقیدے کی تردید اللہ نے قرآن میں نازل کی، جو اللہ کے ساتھ کسی غیر کو پکارتے ہیں، ومن يدعو مع الله الها اخر لا برهان له به، اللہ کے ساتھ غیروں کو پکارنے والوں کے لیے یہ دعوت ہے
کہ اللہ نے اس پکارنے کے لیے آسمان سے دلیل نازل نہیں کی. یہ مشکل کشا کہتے ہیں، حاجت روا کہتے ہیں، ان کی قبروں پر جا کر اپنی جھولیاں پھلاتے ہیں، اپنے ہاتھوں کو بلند کرتے ہیں اور ان کے وسیلے سے مانگتے ہیں. لا برہان لہ بھی، اللہ نے آسمان سے ان کے طریقے کی کوئی دلیل نازل نہیں کی. فإنما حسابه عند ربي، ان کا حساب اللہ کے ذمے ہے. اللہ کے ذمے کیا حساب ہے؟ اہل شرک بغیر حساب و کتاب کے جہنم میں چلے جائیں گے. دنیا میں جتنی نیکیاں کی ہوں گی، جتنے حج اور عمرے اور نمازیں پڑھی ہوں گی، وہ حج وہ عمرے وہ نمازیں اللہ اس ترازو میں نہیں رکھے گا جو ترازو عدل کا ہوگا. جس ترازو میں اعمال تولے جائیں گے اس ترازو میں ان کی نیکیاں نہیں رکھی جائیں گی. فَإِنَّمَا حِسَابُهُ عِنْدَ رَبِّهِ، یہ اللہ کے ذمے ہے ان کا حساب. اِنَّهُ مَنْ يُشْرِكْ بِاللَّهِ فقد حرم الله عليه الجنه فانما حسابه عند ربي، اس قول کے مطابق انه من يشرك بالله، مشرك جو شرک کرتا ہے، فقد حرم الله عليه الجنه، جنت اس پر حرام ہے. یہ حساب ہے اللہ کے ذمے. انه لا يفلح الكافرون، کافر کبھی بھی فلا نہیں پا سکتا. حتی اذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا اينما كنتم تدعون من دون الله، جب ان کے پاس ہمارے فرشتے جان لینے کے لیے آئیں گے، اہل شرک کے پاس جو اللہ کو چھوڑ کر غیروں کی عبادت کرتے ہیں. حتی اذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم، موت کے فرشتے آئیں گے جان لینے کے لیے، قالوا اینما کنتم تدعون من دون اللہ، کہیں گے فرشتے ان کو کہاں ہے جن کو تم اللہ کے سوا پکارتے تھے. آج ہر مشرک کا یہ عقیدہ ہے کہ میرا مرشد میرا پیر مجھے موت کے وقت بچائے گا، حشر میں میرا ساتھی ہوگا. یہ سنتا بھی ہے، دیکھتا بھی ہے، جانتا بھی ہے، نفع اور نقصان کا مالک بھی ہے. اس عقیدے کی تردید اللہ نے قرآن میں بیان کی. قالوا اینما کنتم تدعون من دون اللہ، فرشتے کہیں گے کہاں ہے وہ جن کو تم اللہ کے علاوہ پکارتے تھے، بلاؤ ان کو، موت کی اس موت کو روک لیں، اس تکلیف کو روک لیں، ہمارا ہاتھ پکڑ لیں. قالوا اینما کنتم تدعون من دون اللہ، کہاں ہے جن کو تم پکارتے تھے، مشکل کشا کہتے تھے، حاجت روا کہتے تھے، مختار کل کہتے تھے، غوث کہتے تھے، قطب کہتے تھے، بری امام کہتے تھے، آج آئے تو صحیح بری کروانے کے لیے. قالوا ذلوا انا وشهدوا على انفسهم انهم كانوا كافرين، کہیں گے گم ہو گئے ہیں، چلے گئے ہیں ہمارے پاس سے، اقرار کریں گے اس بات کا یہ کافر ہیں. جو لوگ اللہ کو چھوڑ کر غیروں کی پوجا کرتے ہیں، اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کے در پر جھکتے ہیں، کسی اور کے در کے لیے سفر کرتے ہیں. عبدالحکیم کا میلہ آ رہا ہے،
آپ دیکھ لینا اہل شرک کو کہ اہل شرک کے دلوں میں اس قبر والے کی کتنی محبت ہے کہ وہ بڑے دور سے ننگے پاؤں سفر کرتے ہیں، گرمیوں میں بچے اور بیویوں کو لے کر سڑکوں پر نکلتے ہیں، صرف اس قبر کا تقدس ہے ان کے دلوں میں، یہ اس سے بڑھ کر اور مشرک کوئی نہیں ہے، اس سے بڑھ کر کوئی اور مشرک نہیں ہے جو یہ سمجھتے ہیں کہ وہ سب کچھ کرنے والے ہیں، وہ بگڑیاں بنانے والے ہیں، وہ دینے والے ہیں۔ ولا تدع من دون اللہ ما لا ينفعك ولا يضرك، اللہ نے کیا فرمایا، ان کو اللہ کے سوا نہ پکارنا۔ ولا تدع من دون اللہ، اللہ کے سوا نہ پکارنا، ما لا ينفعك ولا يضرك، جو تمہیں نفع نہیں دے سکتا، تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا، تم ان کو نہ پکارنا۔ کتنے دربار والے ہیں اور کتنی خانقاہیں ہیں، کتنے یہ کبے بنے ہوئے ہیں، ان کے بارے میں اللہ نے فرمایا وَلَا تَدْعُ مِن دُونِ اللَّهِ، ان کو نہ پکارنا، یہ تمہیں نفع نہیں دے سکتے، یہ تمہارا بال بھنگا نہیں کر سکتے، تمہیں نقصان نہیں پہنچا سکتے۔ یہ کن کو پکارتے ہیں؟ قبر والے کو پکارتے ہیں۔ یہ اللہ نے قرآن میں یہ بات نازل کی، یہ نہ نفع دے سکتے ہیں نہ نقصان دے سکتے ہیں، اور ہم بھی یہی دعوت دیتے ہیں کہ یہ قبر والا نہ سنتا ہے نہ دیکھتا ہے نہ جانتا ہے، نہ کچھ دے سکتا ہے، نہ نفع دے سکتا ہے نہ نقصان پہنچا سکتا۔ فَإِن فَعَلْتَ، اگر تم نے ایسا کیا، فَإِن فَعَلْتَ فَإِنَّكَ إِذًا مِّنَ الظَّالِمِينَ، تم ظالم لوگ ہو۔ جتنے بھی قبروں کو سجدہ کرنے والے ہیں یہ ظالم ہے، یہ مشرک ہے، یہ قبر پرست ہیں، اللہ نے ان کو پکارنے سے منع کیا ہے، یہ قبر والا کچھ نہیں دے سکتا۔ اگر کچھ کر سکتا ہوتا تو اہل توحید کی زبانوں کو بند کر دیتا، اگر کچھ کر سکتا ہوتا تو اہل توحید کو تباہ و برباد کر دیتا، ہم کہتے ہیں یہ کچھ نہیں کر سکتا۔ وَبُرِّزَتِ الْجَحِيمُ لِلْغَاوِينَ، جب جہنم کو کھینچ کر لایا جائے گا، ان گمراہوں کے سامنے جہنم کو لا کر کھڑا کر دیا جائے گا۔ وَقِيلَ لَهُمْ أَيْنَمَا كُنْتُمْ تَعْبُدُونَ، اور ان کو کہا جائے گا کہ بلاؤ بابوں کو، بابا عبدالحکیم کو بلاؤ، شاہ شمش کو بلاؤ، بری امام کو بلاؤ، غوث اعظم کو بلاؤ، دستگیر، غریب نواز، جن جن کو تم پکارتے تھے سب کو بلاؤ۔ وَقِيلَ لَهُمْ أَيْنَمَا كُنْتُمْ تَعْبُدُونَ، کہا ہے جن کی تم عبادت کیا کرتے تھے، کہا ہے وہ بزرگ جن کو تم بزرگ کہتے تھے، جن کو تم ولی اللہ کہتے تھے، وہ کہاں چلے گئے؟ وَقِيلَ لَهُمْ أَيْنَمَا كُنْتُمْ تَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ، اللہ کے سوا، هَلْ يَنصُرُونَكُمْ، کیا وہ تمہاری مدد کر سکتے ہیں؟ اور بھائیو، اس دعوت کو عام کیوں نہیں کرتے؟ ہر گھر میں اس دعوت کو عام کیجئے، ہر بچے کو عقیدہ سکھائیے، هَلْ يَنصُرُونَكُمْ أَوْ يَنتَصِرُونَ، یہ قبر والا تمہاری مدد نہیں کر سکتا، یہ مردہ نہیں سنتے، یہ قبر والا کچھ نہیں کر سکتا۔ هَلْ يَنصُرُونَكُمْ، ان کو بلاؤ جن کی تم عبادت کیا کرتے تھے اور کہو ہماری مدد کیجئے۔ هَلْ يَنصُرُونَكُمْ أَوْ يَنتَصِرُونَ، یہ تو اپنی بھی مدد نہیں کر سکتے، تمہاری مدد کیا کریں گے؟ اس عقیدے کو عام کیجئے بھائیو، اس عقیدے کو پڑھائیے اپنے بچوں کو،
اپنی بچیوں کو اس عقیدے کا سبق دیجئے کہ یہ اللہ کے سوا کوئی کچھ نہیں کر سکتا۔ ہمارے دلوں میں صرف اللہ کا ڈر ہے، ہمارے دلوں میں ان بابوں کا ڈر نہیں، ان درباروں کا ڈر نہیں، ان کبوں اور جبوں کا، ان خانقاہوں کا ڈر نہیں، ہم نہیں ڈرتے ان سے۔ اور اہل شرک ڈرتے ہیں، اہل شرک میں ان تو ان کے دلوں میں ان کی قبروں کا تقدس ہے۔ وَإِن يَدْعُونَ إِلَّا شَيْطَانًا مَرِيدًا، یہ پکارتے ہیں، قبر والوں کو پکارتے ہیں، اصل میں یہ شیطان شرکس کو پکار رہے ہیں، شیطان ان کو دھوکہ دیتا ہے، شیطان ان کو کہتا ہے ان کی یہ کرامات ہیں، ان کی یہ کرامات ہے، یہ زندہ کر دیتے ہیں، یہ سنتے ہیں، یہ جواب دیتے ہیں، ان کی روحیں آتی ہیں، ان کے قبروں سے ہاتھ باہر نکل جاتے ہیں، ان کی اتنی کرامات ہے، یہ سب کچھ کرنے والے ہیں۔ الم اعہد الیکم یا بنی آدم ان لا تعبدوا الشیطان انہ لکم عدو مبین، اے آدم کے بیٹو، اللہ نے تم سے عہد لیا تھا کہ شیطان کی عبادت نہیں کرنی، اور جو شخص اللہ کو چھوڑ کر اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت کرتا ہے، چاہے وہ کتنا ہی بڑا بزرگ کیوں نہ ہو، وہ شیطان کی عبادت کر رہا ہے، وہ رحمان کی عبادت نہیں کرتا۔ انہ لکم عدو مبین، یہ شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے۔ ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ کو دعوت دی تھی، ابراہیم علیہ السلام اپنے باپ کو سمجھا رہے ہیں، اذ قال لابیہ یا ابتی لما تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغنی عنک شیئا، یہ دعوت ہے بھائیو، اے ابا جان، اذ قال لابیہ یا ابتی، اے ابا جان، کس کی عبادت کرتے ہیں؟ یہ دعوت شروع سے چلی آ رہی ہے، آج کی نہیں، ہماری دعوت نوح علیہ السلام سے شروع ہوتی ہے اور محمد پر ختم ہوتی ہے صلی اللہ علیہ وسلم، ہماری تو دعوت ایسی ہے، سارے صحابہ، تابعین، تبع تابعین، محدثین، آئمہ، آج تک یہ دعوت چلی آ رہی ہے، اذ قال لی ابیہ یا ابتی لما تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغنی عنک شیئا، اے ابا جان، کس کی عبادت کرتے ہو، کس کی عبادت کرتے ہو؟ لم تعبد ما لا يسمع، جو سنتے نہیں۔ مشرک بھی آج کس کی عبادت کرتا ہے، کس کی عبادت کرتا ہے جو سنتے نہیں؟ ابراہیم علیہ السلام کا باپ بھی ان کی عبادت کرتا تھا جو سنتے نہیں تھے، اور آج کا مشرک بھی ان کی عبادت کرتا ہے جو سنتے نہیں۔ ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا، جو سنتے نہیں، جو دیکھتے نہیں، جو کچھ نہیں دے سکتے۔ آج کے مسلمان بھی ان کی عبادت کرتا ہے، قبروں پر سجدے نہیں ہوتے، قبروں کے طواف کیے جاتے ہیں، سجدے کی حالت میں قبروں پر پہنچا جاتا ہے۔ ما لا يسمع، یہ سنتے نہیں، ولا يبصر، یہ دیکھتے نہیں۔ کتنے لوگ عبادت کرتے ہیں، ادھر بھی کر رہے ہیں اور ادھر بھی کر رہے ہیں، اس بابے پر بھی کھڑے ہو کر مانتے ہیں، آوازیں لگاتے ہیں، یہ سنتے نہیں۔ یہ دعوت ایسی ہے، اس دعوت کو کوئی روکنا چاہے تو یہ دعوت رک نہیں سکتی، مر تو سکتی ہیں، اس دعوت کو ہم روک نہیں سکتے۔
ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. ابراہیم علیہ السلام اپنے باپ آزر کو کہتے ہیں یہ سنتے نہیں، یہ دیکھتے نہیں، یہ کچھ نہیں دے سکتے. آج بھی ہماری یہی دعوت ہے، یہ قبر والے نہ سنتے ہیں، نہ دیکھتے ہیں، نہ دے سکتے ہیں، نہ لے سکتے ہیں. یا ابتی، یا بجان، انی قد جانی من العلم ما لم یاتیک فاتبعنی اهدیک صراطا سویا. اے ابا جان، میرے پاس ایک ایسا علم ہے، ایسی روشنی ہے، ایک صراط مستقیم کا راستہ ہے، میری بات مان لو، میرے پیچھے چل آؤ، صراط مستقیم پر آ جاؤ گے. ہماری بھی دعوت یہی ہے، ہمارے پاس ایک روشنی ہے، اللہ کی کتاب ہے، نبی کی حدیث ہے، اس طریقے پر آ جاؤ. صراط مستقیم، وان ھذا صراطی مستقیما فاتبعوه، یہ سیدھا راستہ ہے. سب درباروں کو چھوڑ کر، سب میلوں کو چھوڑ کر، سب خانقاہوں کو چھوڑ کر، ایک اللہ کے سامنے جھکنے والے بن جاؤ تم، انشاءاللہ اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں، جس کا یہ عقیدہ ہے وہ جنت کا راہی ہے، اور جس کا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ کو چھوڑ کر اللہ کے ساتھ غیروں کو پوجنے والے، غیروں کے سامنے جھکنے والے، غیروں کے سامنے اپنی زمین کو سجدہ ریز کرنے والے، اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں، اگر اسی حالت میں یہ مر جاتے ہیں، بغیر حساب و کتاب کے جہنم میں جائیں گے. اپنے بچوں کو یہ سبق پڑھائیے. بھائیو، آج حالات بہت خراب ہیں، شرک بڑھ چڑھ کر دعوت دے رہا ہے، اور دیکھتے نہیں کس طریقے سے دنیا نکلتی ہے ان کے پیچھے. دنیا بابوں کو سلام کرنے کے لیے نکلتی ہے. کبھی اتنی محنت اہل توحید نے کی؟ اور کم از کم اپنے بچوں کو یقینا سکھائیے کہ یہ مشرک ہیں، نہ ان کے پیچھے نماز ہوتی ہے، نہ ان کا جنازہ پڑھا جاتا ہے، نہ ان کے ساتھ نکاح کیا جاتا ہے، نہ ان کے ساتھ دلی محبت ہو سکتی ہے. یہ اللہ کے دشمن ہے اور ہمارے بھی دشمن. یہ سبق پڑھائیے اپنے بچوں کو. والذین تدعون من دونہ ما یملکون من قطمیر، جن کو تم اللہ کے ساتھ پکارتے ہو، جن کو تم اللہ کے علاوہ پکارتے ہو، ما یملکون من قطمیر، یہ کھجور کی گٹھلی کے برابر بھی کچھ نہیں کر سکتے، کھجور کے چھلکے کے برابر بھی کچھ نہیں کر سکتے، یہ ان کو تم پکارتے ہو. ان تدعو لا یسمعوا، یہ نہیں سنتے. جب تم ان کو پکارتے ہو، تمہاری پکار نہیں سنتے. اب اہل شرک ان تمام آیات کو سن کر بھی اپنے عقیدے کو اتنے ہی تبدیل کرتا، اس سے بڑھ کر کون سی آیات ہوں گی کہ اللہ نے فرمایا تم پکارتی ہو، یہ تمہاری پکار نہیں سنتے. مشرک اندھا ہے، عقل نہیں ہے. اتنی واضح آیات ہیں، یہ قبر والے نہیں سنتے جب تم ان کو پکارتے ہو. جب یہ سنتے نہیں، دیکھتے نہیں، جانتے نہیں، پھر کیوں پکارتے ہو؟ کیوں اللہ کو چھوڑ کر غیروں کے سامنے سجدہ ریز ہوتے ہو؟ والذین تدعون من دونہ لا یستطیعون نصرکم ولا انفسہم ینصرون، جن کو تم اللہ کے ساتھ پکارتے ہو، اللہ کے علاوہ پکارتے ہو، وہ تمہاری، وہ ان کے اندر اتنی طاقت نہیں کہ وہ تمہاری مدد کریں. اور ان کا عقیدہ ہے کہ حشر کے میدان میں، قبر میں، موت کے وقت، پرسرات پر، جب نامہ اعمال تقسیم ہوگا، یہ سارے بزرگ جن کی ہم بیعت کرتے ہیں،
جن بابوں کو ہم سلام بھیجتے ہیں، جن کے نام کی ہم گیاریاں دیتے ہیں، جن کے نام کی نظر و نیاز دیتے ہیں، یہ اس موقع پر ہمارے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ اس موقع پر تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی کہیں گے میں سب کو بھول جاؤں گا، یہ تمہارے بابے کیسے کھڑے ہو سکتے ہیں۔ وَقِيلَ لَهُمْ أَيْنَمَا كُنْتُمْ تَعْبُدُونَ، ان کو کہا جائے گا بلاؤ اپنے بابوں کو، کوئی نہیں رب کے سامنے کھڑا ہو سکتا، کوئی نہیں رب کے سامنے اپنی مرضی سے اپنا کلام کر سکتا ہے، کوئی نہیں کلام کر سکتا۔ جس کو رب کہے گا تو کلام کر، خاموشی ہوگی، سناٹا ہوگا۔ نبیوں تک کہیں گے ربی نفسی ربی نفسی، یہ نبیوں سے بڑھ کر نہیں۔ اللہ مجھے اور آپ کو توحید کی سمجھ دے، اللہ ہمیں توحید بیان کرنے والا بنا دے، اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، ہماری نیکیوں کو قبول فرما لے، اللہ ہمارے دلوں میں اہل توحید کی محبت ڈال دے، اللہ ہمیں ہمارے دلوں میں اہل شرک کی نفرت ڈال دے، اللہ اس توحید کو بیان کرنے والا بنا دے، اللہ اس توحید پر زندہ رکھنا۔ اللہ موت آئے تو اس حال میں آئے کہ ہم تیری توحید ہی بیان کرتے رہیں۔